السلام علیکم میں سلاودین دوسرے پیج یوٹیوب چینل سلاودین سلیکی میں امید کرنا اللہ نے فضل کرم میرا ٹھیک ٹھاک سو اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے جی بھی اور آج کل سردی بہت زیادہ ہے لیکن آج بہت کم ہے کیونکہ آڑ بادل میں وجہ سے اور ہم اس سے ولاگ بنا لیں کافی عرصے کے بعد بنا رہے ہیں بہت سے مسئلے مسائل تھے اس وجہ سے نہیں بنا پا رہے تھے جی پھر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہماری بھیڑ بکری ہیں اور گائیں وغیرہ ہیں کیونکہ گاؤں میں ہم رہتے ہیں گاؤں کی وجہ سے یہ خالص دودھ اور گھی ملتا ہے اور آج اب آ چکے ہیں بیٹھی پر بیٹھی پر نظارہ دیکھیں اور بہت ہی خوبصورت منظر بسوں کا جی ویئر یہ ہماری دوسری بیٹی ہے پہلے پکا چکے تھے اور اب دوسری بنا پکا رہے ہیں جی ویئر جو ان کی ویڈیو جاتا سوری ہے اس کے لیے معافی مانگتا ہوں کیونکہ میرے پاس پہلے ایک ہے اور کوئی ملاتے ایسے تھے جو ٹائم نہیں ملتا اس وجہ سے نہیں جاتے ہیں انشاءاللہ اب ضرور جاؤں گا جی ویئر ہم آپ کو ضرور فصلیں آپ نے دکھائیں گے بہت ہی خوبصورت فصلیں ہیں لیکن ٹائم نہیں ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں دکھائیں گے ضرور جی ویئر اپنا خیال رکھنا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا نیکسٹ میں ملتے ہیں انشاءاللہ اللہ حافظ